بسم اللہ الرحمن الرحیم، آن لائن معلومات یوٹیوب چینل میں خوش آمدید فرینڈز۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آ جائے تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، چینل آن لائن معلومات کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا، شکریہ۔ اب چلتے اپنی ویڈیو کی جانب۔ کرکٹ کی دنیا کا انوکھا ترین آؤٹ، بیٹ اور گیند کے درمیان فاصلہ ایک فٹ سے بھی زیادہ، لیکن امپائر نے پھر بھی آؤٹ دے دیا۔ دوستو، اس ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ واقعہ کب اور کہاں پیش آیا اور بولر کون تھے، اور اگر آپ کو یہ ویڈیو دیکھنی ہے تو وہ لنک بھی آپ سے شیئر کرتا ہوں کہ یہ ویڈیو آپ کہاں دیکھ سکتے ہیں۔ یہاں پہ شیئر کرنے سے اس لیے میں شیئر نہیں کر رہا کہ اکثر اسٹرائک آ جاتے ہیں، جس کی وجہ سے میں یہاں شیئر نہیں کر رہا، لیکن اس کا لنک آپ کو دے رہا ہوں تو وہاں سے آپ یہ ویڈیو دیکھ سکتے ہیں۔ اب میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ میچ کہاں ہوا اور کس نے یہ بولنگ کی تھی اور امپائر نے آؤٹ کیوں دیا تھا۔ تو دوستو، یہ ایک کاؤنٹی کرکٹ میچ تھا، محمد اکرم پاکستانی بولر کاؤنٹی سیزن کھیل رہے تھے، اور یہ 10 سال پرانی ویڈیو ہے، یعنی 10 سال پرانے میچ کی ویڈیو ہے۔ محمد اکرم نے اس بارے میں کہا ہے کہ مجھے پتہ نہیں کہ یہ 10 سال بعد یہ ویڈیو وائرل کیسے ہو گئی انٹرنیٹ پر۔ محمد اکرم نے اس بارے میں کہا کہ یہ کاؤنٹی کرکٹ میں ہم میچ کھیل رہے تھے، امپائر چونکہ دونوں نئے تھے، اور میں نے اپنے اوور کی پہلی دو گیندوں پر زوردار اپیلیں کی لیکن امپائر نے آؤٹ نہیں دیا۔ تیسری گیند میں کر رہا تھا، گیند اور بیٹ کے درمیان فاصلہ تقریباً ایک فٹ سے بھی زیادہ تھا، جس کے بعد میں نے اپیل تو نہیں کی، لیکن جب میں بولنگ کے لیے پیچھے مڑنے لگا تو امپائر نے انگلی اٹھا دی اور بیٹس مین کو آؤٹ قرار دے دیا۔ اتفاق کی بات ہے، بیٹس مین نے بھی اس پر کوئی اعتراض نہیں کیا اور بیٹس مین بھی چلتا بنا۔ اس کی وجہ بتاتے ہوئے محمد اکرم نے کہا کہ جب میں نے دو اپیلیں زوردار کی تھی تو امپائر جو کہ نئے تھے تو وہ تھوڑے سے ڈرے ہوئے تھے، جس کی وجہ سے جب میں نے یہ بول کی تو اپیل میں نے نہیں کی، لیکن سلپ میں کڑے ایک فیلڈر نے ہلکا سا کہا کہ آؤٹس، جس کے بعد امپائر نے شاید ڈر کے مارے آؤٹ دے دیا، لیکن اتفاق کی بات ہے کہ بیٹس مین نے بھی کوئی اعتراض نہیں کیا۔ ہمیں محمد اکرم نے کہا کہ ہمیں اس وقت تو اندازہ نہیں تھا، لیکن جب ہم ڈریسنگ روم میں گئے اور جب ہم نے میچ کی ریکارڈنگ دیکھی تو ہمیں بہت ہنسی آئی، اور لیکن ہمیں اس وقت وکٹ کی ضرورت تھی تو ہمیں جیسے بھی وکٹ ملی ہم نے ہم اس پر خوش ہوئے۔ دوستو، یہ تو تھی اس میچ کی ڈیٹیل، باقی ویڈیو آپ دیکھیں، لنک میں میرے ڈسکرپشن میں نے لنک دیا ہوا ہے، آپ اس پہ کلک کریں، آپ اس ویڈیو کو دیکھیں اور انجوائے کریں۔ دوستو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو اس ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، چینل آن لائن معلومات کو سبسکرائب کرنا نہ بھولے گا، شکریہ۔